حضرت داغ جہاں بیٹھ گئے بیٹھ گئے، اور ہوں گے تیری محفل سے نکلنے والے۔ جی ہاں، یہ وہ ہے داغ دہلوی کا وہ شعر جو عام طور پہ ہمارے بزرگ استعمال کرتے رہتے ہیں، جب بھی وہ کہیں بیٹھتے ہیں تو داغ کا یہ شعر ضرور یاد کرتے ہیں کہ حضرت داغ جہاں بیٹھ گئے بیٹھ گئے۔ ایک بہت ہی مشہور غزل ان کی یاد آ رہی ہے جو آپ کے نظر کرنا چاہوں گا۔ خاطر سے یا لحاظ سے میں مان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا۔ خاطر سے یا لحاظ سے میں مان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا۔ دل لے کے مفت کہتے ہیں کچھ کام کا نہیں، دل لے کے مفت کہتے ہیں کچھ کام کا نہیں۔ الٹی شکایتیں ہوئیں احسان تو گیا۔ دیکھا ہے بت کدے میں جو، اے شیخ مت پوچھ۔ دیکھا ہے بت کدے میں جو، اے شیخ مت پوچھ۔ ایمان کی تو یہ ہے کہ ایمان تو گیا۔ ہوش و حواس و تاب و تواں داغ کھو چکے، ہوش و حواس و تاب و تواں داغ کھو چکے۔ اب ہم بھی جانے والے ہیں، سامان تو گیا۔